नाज़रीन, यमन से बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि अमेरिकी वॉरशिप्स पर हमला किया गया है और बहुत ही खतरनाक मिसाइल यमन की जानिब से चला दिए गए हैं। इसके साथ साथ नाज़रीन बहुत बड़ी खबर सामने आ चुकी है कि ईरान से जंग करने के लिए अमेरिका मजीद अपनी फौजें मिडिल ईस्ट में भेज रहा है, जिससे वाज़ेह है कि ये एक फुल स्केल जंग, एक बहुत भयानक जंग वहां पर छिड़ने जा रही है, क्योंकि मिडिल ईस्ट इस वक्त अमेरिका के हाथों से ऑलमोस्ट निकल चुका है। तो मिडिल ईस्ट को दोबारा से काबू करने के लिए जरूरी है कि ईरान को हराया जाए और इसके लिए बहुत पक्की खबर आ चुकी है कि अमेरिका अपनी फौजें मिडिल ईस्ट भेज रहा है ईरान और यमन से लड़ने के लिए। इसके साथ साथ नाज़रीन, बड़ी खबर यह भी आई है कि अमेरिकी जासूस पकड़ लिए हैं यमन या ईरान ने, और वो जासूसों का मिशन क्या था और किस तरह से उनको पकड़ा गया है, ये बड़ी दिलचस्प और अहम मिशन है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। फिर नाज़रीन, अरबों के हवाले से ये खबर सामने आई है कि अरबों की तिजारत रेड सी से बंद कर दी गई है, उनका रास्ता भी यहां से रोक दिया गया है। बहुत बड़ी ये खबर है कि अरबों के लिए भी रेड सी अब बंद कर दिया गया है यमन की जानिब से। तो ये अहम तरीन तफसीलात, सबसे इंपॉर्टेंट एक वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं। पूरी आपको समझ आएगी कि इस वक्त इस पूरे रीजन में चल क्या रहा है और बैकडोर जो चीज़ें हो रही हैं वो भी आपको समझने में मदद मिलेगी। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको रेड सी में लिए चलते हैं। यहां पर यमन की जानिब से एक बड़ा हमला किया गया है और बताया जा रहा है कि क्रूज मिसाइलों के साथ ये हमला हुआ है। अमेरिकी वॉरशिप्स पर ये मिसाइल दागे गए हैं, क्रूज मिसाइल। इनके पास दो तीन तरह के जो बड़े मिसाइल हैं, एक बैलिस्टिक मिसाइल हैं, एक उनमें से एक ये क्रूज मिसाइल है और तीसरा हमला ड्रोन्स के साथ किया जाता है। तो ये जनाब एक बड़ा हमला अमेरिका पर हुआ है। अगर हम देखें तो पिछले 2-3 दिनों में अमेरिका खामोश है, कोई बड़ा हमला वो नहीं कर रहा। जिस तरह से आगाज आकर उसने ऐसे किया था कि यमन को जो है वो मलिया मेट कर देगा, लेकिन वो अब क्यों रुका हुआ है वो आगे चलकर मैं आपको बताता हूं। लेकिन यमन के जो हमले हैं वो बिल्कुल डायरेक्टली अमेरिका पर शुरू कर दिए गए हैं। अच्छा, ये तो एक चीज हो गई। अब अगली खबर जो है वो पहले आपको जो इनके जासूस पकड़े गए हैं उस हवाले से शेयर कर देते, जो कि बड़ा इंटरेस्टिंग और बड़ा जबरदस्त एक मिशन है जिसको ईरान ने और यमन ने सरंजाम दिया है। अच्छा नाज़रीन, स्टोरी ये है कि अमेरिका की जानिब से ये बात सामने आई है कि उन्होंने अपने स्पेशल एजेंट्स को एक मिशन पर भेजा था। और वो मिशन क्या था? मिशन ये था कि ईरान से एक असलहा बरदार जहाज यमन जा रहा है जंग के लिए। जो असलहा है वो ईरान की जानिब से बजरिया शिप यमन पहुंचाया जा रहा है। अब इन स्पेशल एजेंट्स की ड्यूटी थी, इनका ये मिशन था कि उस जहाज का सुराग लगाना है। भाई वहां से दर्जनों और पता नहीं कितने जहाज गुजर रहे हैं, तो क्या पता कि कौन से जहाज में असलहा है। वो बाहर तो नहीं लिखा हुआ कि अच्छा हाँ इस जहाज में ईरान के असलहा जा रहा है, तो उसका सुराग लगाना था कि भाई ये वो जहाज है जिसमें असलहा जा रहा है यमन को, और फिर उस जहाज को अमेरिका ने ऑपरेशन करते हुए अपने कब्जे में ले लेना था। ठीक है, तो अब हुआ क्या कि आज से 3 दिन पहले इन जासूस, ये जो जासूस है, इनसे कम्युनिकेशन कट गई, गायब हो गए। इनको पता ही नहीं चला कि जो सुराग लगाने गए थे उनका अपना सुराग जो है वो खत्म हो गया, उनको अपना नहीं पता चल गया कि वो कहां गए। अच्छा, अब इस पर 3 दिन पहले ये अमेरिका ने बताया कि हमारे कुछ सोल्जर्स मिसिंग है। उन्होंने ये नहीं बताया कि ये स्पेशल एजेंट्स हैं और इनकी कहानी क्या है, उन्होंने कहा कि कुछ सोल्जर्स मिसिंग है। तो आज जॉन कर्बी जो कि टॉप स्पोक्स पर्सन है बाइडन के, उन्होंने ये सारी कहानी बताई है कि हमारे एजेंट्स हैं जो मिसिंग है, जिनका मिशन ये था। तो अब ये क्या ईरान ने इनको पकड़ा है या यमन ने पकड़ा है, ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन जिसने भी पकड़ा है, बड़ी बात यह है कि उनका जो ऑपरेशन है वो भी फेल हो गया और वो भी पकड़े गए, और क्या वो जिंदा हैं, मारे गए, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन ये अमेरिका के लिए बहुत बड़ा सेटबैक है और वाशिंगटन में इस मामले पर काफ़ी गर्मा गर्मी हो रही है। और ये इस खबर से आप ये भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त जंग इस रीजन में किस लेवल पर जारी है। कुछ खबरें हम तक पहुँच पा रही हैं, कुछ खबरें नहीं पहुँच पा रही हैं, और ख़ास तौर पर जो नाज़रीन इंटेलिजेंस वॉर है ये ऐसे ही लड़ी जा रही है जैसे कोई वर्ल्ड वॉर यहां पर हो रही है। यानी इंटेलिजेंस इतनी यहां पर हाई अलर्ट पर है और वो अपने मिशन सर अंजाम दे रही है जैसे कोई वर्ल्ड वॉर यहां पर हो रही हो। डेफिनेटली ये अमेरिका की और इसराइल की बका का, अमेरिका की हेजेमनी और इसराइल के अपने वजूद का सवाल है। तो बिल्कुल हाई अलर्ट पर CIA यहाँ पर एक्टिव है, मुसाद एक्टिव है, और बरतानिया की जो M16 है वो बहुत मेगा ऑपरेशन और यहाँ पर कर रही है और बहुत एक्टिव है। तो इंटेलिजेंस वॉर यहाँ पे फुल स्केल पर लड़ी जा रही है। यानी बाकी का तो हम कह रहे हैं ना कि जी हम फुल स्केल में दाखिल हो रहे हैं, लेकिन जो इंटेलिजेंस वॉर है वो इस वक्त फुल स्केल पर है।
पूरी उसका दायरा कार पूरा मिडिल ईस्ट में फैला, और मिडिल ईस्ट से पता नहीं कहाँ कहाँ, वो कहाँ यूरोप के किसी दारुल हुकूमत में बैठकर जो है खुफिया मीटिंग्स हो रही हैं, कहाँ मॉस्को में मीटिंग्स हो रही हैं, मतलब उसका दायरा कार इस वक्त हर तरफ वसी। और इसीलिए कुछ एक्सपर्ट कह रहे हैं कि इस वक्त मतलब मेजॉरिटी ऑफ दुनिया के जो कैपिटल हैं वो हाई अलर्ट पर है, हिजान बरपा है वहाँ पर, मतलब हर दारुल हुकूमत इस वक्त परेशान है कि आगे आने वाली सूरत में क्या। आप देखें ना, आप इंडिया की मिसाल ले लें। अब भाई इंडिया का जंग से कोई ताल्लुक नहीं था, लेकिन इंडिया के कोस्टल लाइन के साथ इसराइल का जहाज तबाह हो गया और इंडिया जो है उसमें ड्रैग हो गया। पेंटागन कह रहा है ये इंडिया उसने ईरान ने किया है, और ईरान कह रहा है ये हमने नहीं किया। तो इंडिया को कोई ना कोई तो पोजीशन लेना थी, तो जो भी वो पोजीशन लेगा वो एक के हक में जाएगी दूसरे के खिलाफ, तो वो ड्रैग हो गया ना चाहते हुए भी। इसलिए हर दारुल हुकूमत वो इस वक्त हाई अलर्ट पर है कि भाई आगे आने वाले टाइम में ये जंग क्या रुख इख्तियार करती है। देखें, ईरान की जंग छिड़ जाती है तो क्या पाकिस्तान उससे मुतासर नहीं होगा? डेफिनेटली होगा। इर्द गिर्द के कितने ममालिक मुतासर होंगे, पूरी दुनिया का ऑयल मुतासर होने जा रहा है। तो ये बहरहाल बहुत सारी चीज़ें। अच्छा, ये तो एक चीज़ होगी। अगली नाज़रीन जो बड़ी खबर आई है वो ये पता चला है कि अमेरिका को बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो रही है यमन को स्ट्राइक करने में, उनके टारगेट्स ढूंढने में, उनको एक्यूरेटली जाकर हिट करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उनको हो रही है। अच्छा, कुछ तो उन्हें आइडिया था कि चले हमें थोड़ी बहुत प्रॉब्लम होगी, लेकिन बहुत बड़ी मिस कैलकुलेशन हो गई है अमेरिका से। वो इस जंग में कूद तो गया है, अब भागेगा तो भी शिकस्त ही लिखी जाएगी। तो अब ना आगे जोगा ना पीछे जोगा, आगे कुआं पीछे खाई, यानी इतनी मिस कैलकुलेशन हुई है कि बिल्कुल मतलब उसने इतने बड़े अटैक्स किए हैं और कोई डैमेज नहीं कर सका यमन को। मैं उनकी जुबानी आपके सामने रखता हूं। यूएस सेज वी कांट फाइंड हॉर्सेस वेपन्स, आर इंटेलिजेंस इज ब्लाइंड इन यमन। बिल्कुल कह रहा है कि अंधे हो चुके हैं हम वहां पर, हमारी कोई पता नहीं है कि कहां पर इनके हथियार पड़े हैं, कहां पर इनको हिट करना है। फिर वो कह रहे हैं यूएस ऑफिशियल्स टेल द न्यूयॉर्क टाइम दैट वी आर हैविंग ट्रबल फाइंडिंग स्ट्राइक्स टारगेट्स बिकॉज द यमनीज हैव हिडन most of their weapons and are still able to threaten shipping. We launched more than 100 missiles, but the damage has been minimal for the Houthis. The Houthis have 8 years of experience of Saudi bombing, and they have a great deal of experience of surviving all kinds of air strikes. अब कह रहे हैं कि भाई हमें उनके वेपन्स नहीं मिल रहे, हमें उनके ठिकाने नहीं मिल रहे, हमें नहीं पता हौसी कहाँ हैं, क्या कर रहे हैं, और वो शिपिंग पर उसी तरह से अटैक्स किए जा रहे हैं। और एक जो बड़ी मतलब यमन को एक जो बर्तरी हासिल है कि जो उन्होंने पिछली जंग लड़ी है, पिछले 10-12 सालों से वो जंग में है, और 8 साल तो उन्होंने सऊदी अरब से जंग लड़ी है, तो उनको पूरा एक्सपीरियंस है कि एयर स्ट्राइक्स का मुकाबला किस तरह से करना है। अभी मतलब अभी तक तो एक छोटे से मुआहदे पे वो जंग रुकी है ना, अभी भी यमन में जंग रुकी नहीं है। एक छोटा सा एक मुआहदा हुआ है, एक नाजुक सा मुआहदा जो किसी भी लम्हे टूट सकता है। तो वो तो पिछले 10-12 सालों से मुसलसल जंग में है, और उनको सारा एक्सपीरियंस है कि एयर स्ट्राइक जब होती हैं तो उनका मुकाबला किस तरह से करना है, क्योंकि सऊदी फौज तो वहां पर उतरी नहीं, उन्होंने बॉम्बिंग ही की है ना। और ये रिपोर्ट हमारे सामने आई है कि पिछले 8 सालों में सऊदी अरब ने 20,000 मरतबा यहाँ पर स्ट्राइक्स की हैं। तो उनको सारा एक्सपीरियंस है, और ये अमेरिका के लिए बहुत ही तबाहकुन साबित हो रहा है। उनको समझ नहीं आ रही कि अब इन यमनियों का किया क्या जाए। अच्छा, अब यमन के हवाले से कुछ नई चीज़ें हैं, वो आगे चलकर मैं बताता हूँ, लेकिन पहले जो एक और बहुत बड़ी खबर है वो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, और वो ईरान के हवाले से है। नाज़रीन, खबरें ये आई हैं कि ईरान से जंग करने के लिए मज़ीद फ़ौजें अमेरिका ने भेजने का फैसला कर लिया। बिल्कुल डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन, डायरेक्ट वॉर, ईरान को इन्वेड किया जा रहा है, यमन को इन्वेड किया जा रहा है, एक मिडल ईस्ट में एक फुल स्केल वॉर छेड़ने का फैसला कर लिया गया है, जिसके लिए मजीद फौजें अब वहां पर भेजी जा रही हैं। अच्छा, इस ज़िमन में पहली खबर तो यह है कि एक तो बाइडन ने प्राइवेट मैसेज, बाइडन ने खुद ये बताया प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कि मैंने एक प्राइवेट मैसेज जो है वो डिलीवर किया है ईरान को। अच्छा, अब ये क्या है जो ओवरऑल तज्ज़िया हमारे सामने आई है, जो खबरें आई हैं, देखिए वो प्राइवेट है ना, वो एग्जैक्टली तो हम नहीं बता सकते, लेकिन जो एक दुनिया में रिपोर्टिंग हो रही है या एनालिसिस हो रहा है कि ये क्या हो सकता है, तो उसमें मुमकिन तौर पर यही है कि यमन अपने हमले मुकम्मल तौर पर बंद करे, ईरान अपना न्यूक्लियर बम वो तर्क कर दे अपना प्रोग्राम, एंड हिजबुल्लाह को रोका जाए कि वो इधर आकर हमला ना किया जाए। तो ये 3 बड़ी चीज़ें जो है वो हो सकती हैं, और अगर इस पर अमल नहीं किया जाता तो फिर हम इन्वेड करने जा रहे हैं। अच्छा, ये तो प्राइवेट मैसेज उन्होंने 1-2 दिन पहले डिलीवर किया है। अच्छा, अब उसका जवाब क्या है,
اس کا جواب یمن نے کروز میزائلوں سے دیا ہے. یعنی یہ تو کل آلموسٹ ڈیلیور ہوا ہے نا, تو آج یہ یمن نے کروز میزائلوں کے ساتھ حملہ کر دیا. تو یہ اس بات کا جواب آ گیا ہے ان کو کہ نہ ہی یہ راستہ کھلے گا, نہ ہی یہ حملے رکیں گے, اور اسرائیل کو تو چھوڑو, اب تم پر بھی حملے ہم نہیں روکنے والے, اور تم پر بھی ہم ڈائریکٹ حملے کریں گے, اور نہ ہی ایران اپنا نیوکلیر پروگرام کو چھوڑنے والا ہے. تو اس کے بعد یہ خبر آئی ہے کہ وہ فوجیں بھیج رہے ہیں, اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ یہاں پر ان کے وہ جنگ کیوں کرنا چاہ رہے ہیں. پہلی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کو وہ بچانا چاہ رہے ہیں, اسرائیل ٹکڑے ٹکڑے ہوتے ہوا نظر آ رہا ہے. دوسری بڑی وجہ ہے کہ وہ یمن میں اپنی بیسز قائم کرنا چاہ رہے ہیں, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ یمن نے اگر آج ان کا راستہ بند کیا تو کل کو بھی وہ کر سکتا ہے. تو جہاں سے ان کو خطرہ نظر آتا ہے وہ اس کو ایریڈیکیٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں. تو یمن پر بیسز قائم کرنا, اور تیسرا یہ ہے کہ ایران کو مکمل طور پر کنفرنٹ کرنا مڈل ایسٹ میں. وہ کیوں؟ کیونکہ آپ گارڈین لکھ رہا ہے, مثال کے طور میں صرف مثال کے لیے آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں, گارڈین لکھ رہا ہے امریکہ از نو لانگر دا بگیسٹ پاور ان مڈل ایسٹ بٹ دا ایران از. یہ دنیا کا سب سے بڑا ادارہ جو انہی کا ادارہ ہے گارڈین, وہ کہہ رہا ہے کہ اب مڈل ایسٹ کی پاور ایران ہے, امریکہ نہیں ہے. تو ایران کو مکمل طور پر کنفرنٹ کرنا, جو اس کی مڈل ایسٹ میں ہیجمنی, یعنی اس وقت مڈل ایسٹ کو ایران چلا رہا ہے, تو وہ ایران سے مڈل ایسٹ کو واپس لینے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ایران سے جنگ کر کے ان کے انفلوئنس کو ختم کیا جائے. لیکن میں آج میری بات ایک بار پھر آپ لکھ لیجئے, یہ امریکہ کی مس کیلکولیشن ہے. امریکہ یہاں پر بہت پچھتائے گا, یا تو امریکہ درمیان میں بھاگے گا, یا اگر یہ جنگ اختتام تک پہنچتی ہے تو آپ دیکھیں گے کہ امریکی جو ہیجمنی ہے وہ اسی لال ساگر میں, ریڈ سی میں دفن ہو جائے گی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. یہ آج میری بات آپ لکھ لیجئے, یہ امریکہ بہت بڑی غلطی کر رہا ہے یہاں پر یہ جنگ چھیڑ کر. بہرحال یہ تو وقت آئے گا اور دیکھیں گے ہم ساری چیزیں, لیکن جنگ اس وقت آ کھڑی ہے, ہمارے سر پر آ کھڑی ہے. اور سی بی سی نیوز, امریکہ کا ایک سب سے بڑا ادارہ, اس نے یہ خبر بریک کی ہے. انہوں نے کہا ہے a new batch of the American army to head both to Iraq and Syria under the pretext of combating ISIS. اب یہ پہلے تو یہ والی بات سمجھیں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم داعش سے لڑنے کے لیے اپنی فوجیں بھیج رہے ہیں, ہم شام اور عراق میں داعش سے لڑنے کے لیے اپنی فوجیں بھیج رہے ہیں. تو اس ایک جملے میں اگر آپ سمجھ سکیں تو امریکہ کی ہار یہاں پر چھپی ہوئی ہے. دیکھیں ایک بات ذہن میں رکھیں, جنگ بیانیے سے جیتی جاتی ہے, بیانیے سے بڑی کوئی جنگ نہیں ہوتی. جب آپ کے پاس جنگ کا بیانیہ نہیں نہ ہوتا, آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, کبھی آپ وہ جنگ نہیں جیت سکتے. آج یہ جو ان کا یہ لائن لکھنا کہ انڈر دی پریٹیکس آف کمبیٹنگ ود داعش, کہ ہم یہ مڈل ایسٹ جا رہے ہیں داعش سے لڑنے, اور بھائی داعش تو ہے ہی نہیں. اور داعش کو تو کتنے سال ہو گئے, جس کو قاسم سلیمانی نے ختم کر دیا تھا, اور آپ نے قاسم سلیمانی کو شہید کر دیا, داعش تو ختم ہو گئی, داعش کا تو وجود ہی نہیں ہے. تو آپ کون سی داعش سے لڑنے جا رہے ہیں؟ تو اس مین کے جو پبلک کا پریشر ہے وہ اس وقت شدید ہے, جو امریکہ کو جنگ میں نہیں جانے دینا چاہتا. اور سب کو پتا ہے کہ امریکہ جنگ میں جا رہا ہے اسرائیل کو بچانے کے لیے, اور امریکی عوام اسرائیل کے خلاف ہو چکے ہیں. تو اب امریکہ نیا بیانیہ ڈھونڈ رہا ہے کہ جی ہم تو وہاں پر داعش سے لڑنے جا رہے ہیں. تو یہ بھی بے وقوفی جو وہ بنانا چاہ رہے ہیں اپنی پبلک کو, وہ امریکن سے اتنے بے وقوف نہیں ہیں, ان کو بھی سمجھ آ رہی ہے, پوری دنیا کو سمجھ آ رہی ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ جب 9/11 ہوا تھا پوری دنیا امریکہ کے ساتھ جا کر کھڑی ہو گئی تھی, اور آج امریکہ کے ساتھ ایک ملک بھی, ایون اس کے جو کلوز ترین اتحادی ہیں یورپ میں, وہ بھی اس کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اس جنگ کا مقصد صرف اور صرف جینوسائیڈل اسرائیل کو بچانا ہے. جو نسل کشی کر رہا ہے ہم اس کو بچانے کے لیے نہیں جا سکتے. اچھا, تو ایک تو یہ چیز واضح ہو گئی کہ ایران پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے, اور امریکہ نے مزید فوجیں بھیج کر اس کو انویڈ کرنے کا, اس پر حملہ کرنے کا, اور اس سے جنگ چھیڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اچھا, اب میں ایک اور بیان آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اس حوالے سے جو بہت امپورٹنٹ ہے. لنڈسے گراہم ان کا بہت اہم سینیٹر ہے, وہ کیا بیان کر رہا ہے, اور اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت ایران سے وہ جنگ کرنے کے لیے صہیونی لابی واشنگٹن میں کس طرح سے سرگرم ہے. پورا زور لگایا جا رہا ہے کہ بائیڈن کو ہر صورت, جو وہ اسلحہ ساز کمپنیاں وہ پورا زور لگا رہی ہیں کہ ایران سے یہ ہر صورت میں جنگ ہو, کیونکہ ایران سے جنگ کرنا کئی دہائیوں پرانا ان کا خواب ہے. اور اس وقت اسرائیل کے لیے سب سے اگر بڑا خطرہ ان کے وجود کو کوئی ہے تو وہ ایران سے ہے. اسی لیے وہ اس اپرچونٹی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایران سے بھی جنگ کرنا چاہ رہے ہیں. میں لنڈسے گراہم کا بیان آپ کے سامنے رکھتا ہوں, پھر اس پر تھوڑا سا انالیسس بھی آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. I am not talking about occupying Iran until you tell Iran that if you continue to attack Israel, we will come to you. I said the Biden administration had hit some of their refineries.
It practically admits that the US is ready to enter a major war with entire Middle East over Israel. کہ صرف اسرائیل کے لیے اس وقت امریکہ پورے مڈل ایسٹ کے ساتھ ایک میجر وار میں انٹر ہونے جا رہا ہے. اور اس نے کہا کہ میں نے بائیڈن کو کہا کہ ایران کی جو آئل ریفائنریز ہے پہلے اس کو توڑاؤ. صحیح ہے نا, ایران کو ہر صورت میں سبق سکھانا ہے کیونکہ اسرائیل کو ہم نے ہر صورت میں بچانا ہے. اگر ایران نے اسرائیل پر حملے کر رہا ہے تو ان کو بتا دیں we will come to you, ہم اسرائیل کو بچانے کے لیے تمہارے خلاف جنگ میں اترنے والے ہیں. اور آخر میں وہ خود اس بات کا انکشاف کر چکا ہے. جو سینیٹر ہے, یہ یہاں پاکستان والا سینیٹر اس کو نہ سمجھیں, وہاں مطلب سینیٹر بہت ان کی اہمیت اور وقت اور ان کا مؤثر ہوتے ہیں وہ, تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک میجر وار میں جا رہے ہیں. تو یہ تو پہلے آپ کو بات ثابت ہو گئی کہ بھائی ایک بڑی جنگ چھڑنے والی. اب کیا یہ جنگ جیتے گا امریکہ یا نہیں جیتے گا, میں تفصیل میں نہیں جاتا, لیکن 2-3 چیزیں میں صرف آپ کو بتا دوں. دیکھیں یورپ میں ڈویژن ہے, امریکہ کے اندر ڈویژن ہے, امریکہ کے فائنینشل کرائسس ہیں, امریکہ کے لیڈرشپ کرائسس ہیں, امریکہ کے اور ایسے مسائل ہیں جو ماضی میں نہیں تھے. آج یورپ کی وہ طاقتیں جن کے بنیاد پر یہ ساری ہیجمنی انہوں نے قائم رکھی اور اتحاد تھا, یعنی اسپین, فرانس اور اٹلی جیسی طاقتیں, مطلب وہ ساتھ نہیں کھڑی ہیں, اور جو ساتھ کھڑی ہیں ان کے اپنے مسائل ہیں. مطلب وہ پہلے جتنی پاورفل نہیں ہے. ایون یو کے کو آپ حساب لگا لیجئے, ابھی یو کے حوالے سے میں خبریں اکٹھی کر رہا ہوں, وہاں سے خبریں یہ آ رہی ہیں کہ ان کا پھڈا پڑ گیا پینٹاگن سے اور وہ اب پیچھے ہٹنا شروع ہو گئے. تو یہ حالات ان کے لیے سازگار نہیں ہے یہ جنگ جیتنے کے لیے, اور یہ ان کی سب سے بڑی غلطی ہوگی اس جنگ میں جانا. اور آپ دیکھیں گے کہ جو یمن نے بات کہی تھی نا کہ غزہ کی وکٹری یہیں باب المندب سے آئے گی, وہ چیز بھی سچ ثابت ہوگی, اور جو امریکی ہیجمنی ہے وہ بھی یہیں پر اب ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دفن ہونے والی ہے. اچھا یہ ایک چیز ہوگی. اب ایران کا پریزیڈنٹ کا ایک بیان اور عربوں کے حوالے سے جلدی جلدی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ایران کے پریزیڈنٹ کہہ رہے ہیں if the Islamic countries had cut off all their economic relations with Israel, crimes in Gaza began, would we see the continuation of these crimes. اب یہ بڑے درد دل کے ساتھ انہوں نے بات کی ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے جو کرائم ہوئے اس کے ذمہ دار ہم ہیں, ہم عرب اور ہم مسلمان ہیں, کہ جب یہ انہوں نے ظلم کرنے شروع کیے تھے, اگر ہم تب ان کی آئل سپلائی کاٹ دیتے, تب ان کی اکنامک تعلقات ختم کر دیتے, تب ان کی ایئر سپیس بند کر دیتے, تو کیا اسرائیل میں پھر وہ جرت رہتی کہ وہ اتنے ظلم کر سکتا. تو ہم نے جو ان کو ڈھیل دی, ہم نے بھی ایک حد تک ان کو گرین لائٹ دی ہے, ان عربوں کو, اور ان کو خاص طور پر مخاطب کر رہے ہیں جنہوں نے OIC میں کہا تھا کہ نہیں ہم ان کا تیل بند نہیں کریں. یار مطلب یہ کیسی چیز ہے کہ ساؤتھ افریقہ جیسا ملک چلا گیا ادھر کی یہ نسل کشی کر رہے ہیں اور ہم ان کا تیل نہیں بند کر. کیا ہماری اکانومی یا ہماری روٹی صرف اسرائیل کے تیل پر چلی ہوئی ہے کہ اس کو تیل دیں گے تو پھر ہی ہماری نظام چلے گا؟ یعنی آپ ان کا تیل بند نہیں کر سکے, اور یہ تاریخ میں یہ چیز لکھی جائے گی. آپ دنیا کو کیا, آپ واشنگٹن کو, لنڈن کو کس چیز کا قصوروار ٹھہراتے؟ جب آپ خود کوئی ایکشن ان کو روکنے کے لیے نہیں کر سکے, تو یورپ اور امریکہ نے اور برطانیہ نے تو ان کو بچانے کے لیے آنا ہی آنا ہے نا. پھر ان کو ہم کاہے کا الزام دیں؟ ہم پہلے اپنے گریبان میں جھانکے کہ ہم نے کیا کیا ہے فلسطین کو بچانے کے لیے. اور بڑے درد دل کے ساتھ ایرانی صدر یہی بات کر رہے ہیں. اچھا اب عربوں کے حوالے سے آخر میں آپ کو بات بتا دوں کہ ناظرین عربوں کے لیے پرابلم شروع ہو گئی ہیں. یمن نے وارن کیا تھا کہ اگر آپ ایئر سپیس ان کو دیں گے, اگر آپ ان کے اتحادی بنیں گے تو آپ کے لیے مسائل بہت زیادہ ہیں. تو پہلا نتیجہ یہ سامنے آیا کہ قطر کی جو تجارت ہے وہ ریڈ سی سے بند کر دی گئی ہے. قطر کی تجارت ریڈ سی سے بند ہو گئی ہے. یہ بہت بڑی خبر ہے, کیونکہ اگر ہم قطر کا رول خاص طور پر دیکھیں تو اس کا میڈیٹر کا رول رہا ہے. اس نے مطلب معاہدہ پہلا کروایا, جنگ بندی کروائی, اور اب اس کا ایک ایسا ایک اورا بن چکا ہے جیسے طالبان اور امریکہ کے درمیان انہوں نے صلح کروائی تو وہ ڈپلومیسی پر بلیو کرتے ہیں, اور بڑے سخت سٹانس انہوں نے پھر بھی رکھا ہے اسرائیل کے خلاف. لیکن اس کے باوجود یہ ہوا ہے کہ چونکہ قطر سے یہ جہاز اڑے, قطر کی ایئر سپیس استعمال ہوئی ہے, تو قطر کو اس طرح کا سٹانس تو نہیں لے سکا جس طرح عمان نے لیا کہ بھئی آپ ہماری ایئر سپیس استعمال نہ کریں, اور کنڈیم کیا. ابھی تک قطر نے کنڈیم نہیں کیا جو یمن پر حملہ ہوا ہے. انہوں نے کہا ہمیں کنسرن ہے, سعودی عرب نے, UAE نے, انہوں نے کہا جارڈن نے ہمیں کنسرن ہے, کنڈیم نہیں کیا. سو قطر کی نے جناب جو ان کی LNG ہے یعنی لیکوئڈ گیس سپلائی, وہ اس کی تجارت ریڈ سی سے بند کر دی گئی ہے, سسپینڈ کر دی گئی ہے. اور آخر میں یمن کے 2 بیانات دیکھیے. امریکہ اینڈ بریٹن ہیو ڈکلیئرڈ این اوپن وار آن یمن اینڈ دے مسٹ بیئر دا اسٹرائکس اینڈ یمنی اسٹریٹجک ڈیٹرنس. اب یہ یمن کے ڈیفنس منسٹر کہہ رہے ہیں. پھر آخری بیان دیکھیے. دا بیٹل از آن گوئنگ اینڈ اوپن. بیٹل از آن گوئنگ اینڈ اوپن.
and the Americans and British will regret the aggression and will pay a heavy price. تو یہی اس ویڈیو کا اختتام ہے کہ یہ جو غلطی انہوں نے کی ہے، جو اگریشن یمن میں دکھایا ہے، یہ اس کی ہیوی پرائس یمن کہہ رہا ہے کہ ان کو پے کرنا پڑے گی۔ بہرحال یہ اہم ترین اور تازہ ترین حقائق ہیں، اور بہت افسوس ہے کہ یہ خطہ ایک بار پھر جنگ کی طرف چلا گیا۔ ہم تو پہلے دن سے مذاکرات کی، امن کی، صلح صفائی کی بات کر رہے تھے، لیکن افسوس ہے کہ امریکہ نے اس جنگ کا حل ایک نئی جنگ سے نکالا ہے، اور یہ ایک فیصلہ کن جنگ ہے امریکی اقتدار کی اور فلسطین کی آزادی کی۔ آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ اجازت، اللہ حافظ۔